سر دل فرش پر ہے تیری نظر مت کو تو ملک میں من کو تو ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں آپ شیر کو اگر سمجھتے ہیں تو کہہ دیجئے مجھے پہ سبحان اللہ سر عرش پر یعنی عرش اعظم سے بھی آگے لا مکان تک ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارکہ ہے اور دل بش یعنی دل پر بھی نگاہ ہے میرے آقا اس شعر میں کہہ رہے ہیں ملکوں یعنی فرشتوں میں یا ملک زمانہ میں کہیں پر بھی کوئی شے آپ سے خالی نہیں ہے یا رسول اللہ آپ ہر چیز کو ملاحظہ فرما رہے ہیں ملک تو ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں پتا لولا بکنالی کشف خدا پہ جمالی حسنت جمیع فسالی I don't know.